बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन कराम, अरब ममालिक तुर्की के खिलाफ जंग का मैदान सजाने को तैयार। इसराइल ने सऊदी अरब और मिस्र को तुर्की पर हमला के लिए ग्रीन सिग्नल दे दिया। आया सोफिया की बतौर मस्जिद बहाली कांटों की सेज साबित हुई। लीबिया में तुर्की के 3 फौजी टैंकों को बमबारी के जरिए से तबाह कर दिया गया। इसी तरह मगरबी कुव्वतों ने भी तुर्की के खिलाफ अरब ममालिक का साथ देने का ऐलान कर दिया। दूसरी जानिब तैयब उर्दगान ने सऊदी अरब और मिस्र को खबरदार किया है कि वो लीबिया में फौज कशी से बाज रहे, वरना इसके संगीन नताइज भुगतना पड़ेंगे। ये तमाम तर संगीन सूरत हाल एक बड़ी जंग का इशारा दे रही है। क्या तुर्की इन तमाम कुव्वतों का कामयाबी के साथ मुकाबला कर पाएगा? तुर्की के इत्तेहादी ईरान और रूस इस सूरत हाल में चुप क्यों हैं? आने वाले चंद दिनों में क्या होने वाला है? सल्तनत उस्मानिया की बहाली के हवाले से उर्दगान पुरुमीद हैं या मायूस? इन तमाम सवालों के जवाब हासिल करने से कबल आप दोस्तों से गुजारिश है कि वीडियो को आखिर तक मुलाहिजा करें ताकि आप तुर्की के हवाले से होने वाली तमाम अपडेट से आगाह हो सकें। नाज़रीन इकराम, कज़ाफ़ी के बाद लीबिया में एक ऐसी सियासी और फौजी अफरा तफरी का माहौल है कि कोई तवक्को नहीं कर सकता था कि आज लीबिया में कई हरीफ ममालिक हलीफ और कई हलीफ हरीफ में बदल चुके हैं। लीबिया में इस वक्त 2 गिरोह सरगर्म अमल हैं जिनके पीछे इलाकाई और आलमी ताकतें सरगर्म अमल हैं। एक गिरोह जनरल हफ्तर का है जिसको रूस, मुत्तहिदा अरब अमारात, सऊदी अरब, मिस्र और फ्रांस की हिमायत हासिल है, जबकि दूसरा ग्रुप कौमी विफाक पार्टी के नाम से है जिसकी क़ियादत फायजुस सिराज कर रहा है। फायजुस सिराज को कतर, अलजायर, इटली, तुर्की और यूरोपीय यूनियन की हिमायत हासिल है। कज़ाफ़ी के बाद तुर्की और रूस को लीबिया में बुनियादी खिलाड़ी तस्वुर नहीं किया जाता था, लेकिन मौजूदा सूरत हाल में तुर्की और रूस लीबिया के बहरान में मौसर मुल्क बनकर उभरे हैं। सऊदी अरब और उसके हामी लीबिया में इख्वानुल मुस्लिमीन के मुखालिफिन हैं और उन्हें इक़्तिदार में आने से रोकने के लिए तमाम हथकंडे इस्तेमाल कर रहे हैं। ये अलायंस जनरल हफ्तर की हिमायत कर रहा है ताकि लीबिया में भी उन्हें अस्सीसी जैसा फौजी अफसर मिल जाए जो इख्वानुल मुस्लिमीन को इक़्तिदार से दूर रख सके। उर्दगान का तुर्की हमेशा से इख्वानुल मुस्लिमीन का हामी रहा है। अब उसने रूस के साथ ताल्लुकात में कुर्बत लाकर लीबिया में अपना रोल मजबूत कर लिया है। रूस और तुर्की के दरमियान हालिया मुज़ाकरात के बाद अंकारा और मास्को के हुकाम पर मुश्तमिल एक मुश्तरका एक्शन कमेटी बनाने पर इत्तेफाक हो गया है जो लीबिया के बहरान के हल के लिए तजावीज़ मुरतब करेगा। लीबिया इस वक्त हथियारों के घने जंगल में तब्दील हो चुका है और मुसल्लह गिरोह मुख्तलिफ कबाइल और दीगर नामों से सरगर्मे अमल हैं। इसराइल और अमेरिका भी अपने मफादात के लिए किसी मौके की तलाश में हैं। दूसरी तरफ रूस और तुर्की का इल्हाक इसराइल और अमेरिका के अहदाफ में रुकावट बन सकता है। इसराइल और अमेरिका तुर्की और रूस के दरमियान इख्तलाफात को हवा दे रहे हैं। अगर उन्हें कामयाबी मिल गई तो लीबिया का बहरान मजीद पेचीदा हो जाएगा। दूसरी तरफ अगर तुर्की और रूस किसी मुतफ़िका मौक़िफ़ पर आ जाते हैं तो तबाह बर्बाद मुल्क लीबिया के मुस्तकबिल के बारे में कुछ उम्मीदें पैदा हो सकती हैं। लेकिन दूसरी जानिब इसराइल और कुछ अरब ममालिक तुर्की पर हमला करना चाहते हैं। निजी टीवी चैनल पर गुफ्तगू करते हुए तजिया निगार हारूनुर रशीद की जानिब से कहा गया है कि आया सोफिया मस्जिद खुल जाने के बाद इसराइल समेत कुछ अरब ममालिक तुर्की पर हमला करना चाहते हैं और वो इसकी तैयारी में मसरूफ़ हैं। तजिया निगार की जानिब से मजीद कहा गया है कि शाम में बहुत तुर्क रहते हैं, लीबिया में भी झगड़ा पड़ा हुआ है, एक बागी गिरोह है जिसका तुर्की हामी है। यही वजह है कि तमाम ममालिक अब तुर्की को निशाना बनाना चाहते हैं। हारूनुर रशीद का कहना था कि लेकिन मेरे ख्याल में अगर कोई भी मुल्क तुर्की पर हमला नहीं कर सकेगा। ख्याल रहे कि गुज़श्ता रोज़ तुर्की की तारीखी मस्जिद आया सोफिया में 86 साल बाद अजान दी गई थी, जिसके बाद नमाज जुमा अदा की गई। इस नमाज में तुर्क सदर रजब तैयब उर्दगान ने भी शिरकत की थी। इस मौके पर बात करते हुए तैयब उर्दगान की जानिब से कहा गया था कि आया सोफिया मस्जिद के बाद अगली मंजिल मस्जिद अक्सा है। अब हम मस्जिद अक्सा को आज़ाद करवाएंगे। इसराइली मीडिया ने अंकारा और तेहरान के लिए मस्जिद अक्सा को आज़ाद करवाना पहली तरजीह करार दिया था। तुर्की में आया सोफिया को दोबारा मस्जिद में तब्दील करने और नमाज जुमा की अदायगी पर इसराइल बौखलाहट में मुब्तला हो गया।
اسرائیلی خبر رساں ادارے کے مطابق ترک صدر رجب طیب اردگان نے اعلان کیا کہ آیا صوفیہ 86 سال بعد مسجد میں تبدیل کرنے کے بعد ہماری اگلی منزل مسجد اقصی ہے، اب ہم مسجد اقصی کو آزاد کروائیں گے۔ اسرائیلی میڈیا مذہبی رنگ دیتے ہوئے پروپیگنڈا کر رہا ہے کہ ترک صدر کے بیان کو مذہبی حلقے عوام میں پھیلا رہے ہیں اور کہا جا رہا ہے کہ اس مقصد کے لیے تمام عالم اسلام کو متحد ہونا ہوگا۔ اسی طرح ترکی کے حماس کے ساتھ بھی قریبی تعلقات کی اطلاعات ہیں، جبکہ ایران پہلے ہی حماس کی حمایت کرتا ہے۔ ان دونوں ممالک کی خارجہ پالیسی میں بھی مسجد اقصی کو آزاد کرانا پہلی ترجیح ہے۔ خیال رہے 10 جولائی کو ترک عدالت نے تاریخی مسجد آیا صوفیہ کے حوالے سے تاریخ ساز فیصلہ دیا۔ عدالت نے آیا صوفیہ کو دوبارہ مسجد میں تبدیل کرنے کا حکم دیا۔ ترک صدر نے 11 جولائی کو عمارت کو مسجد میں تبدیل کرنے کی منظوری دی تھی، جبکہ مسجد میں 24 جولائی کو 86 سال بعد پہلی نماز جمعہ ادا کی گئی۔ ناظرین کرام، عرب ممالک کی ہمیشہ سے یہی پالیسی رہی ہے کہ وہ خود سامنے آنے کی بجائے دوسرے ممالک کے ذریعے اپنے اہداف پورے کرتے ہیں۔ یہی وجہ ہے کہ سعودیہ نے عسکری حملے کے لیے مصر کو آگے کیا ہے اور اس کو تمام تر مالی امداد کی یقین دہانی کروائی ہے، جبکہ دوسری جانب ترکی نے بھی لیبیا میں مصر کی ممکنہ فوجی جارحیت سے نمٹنے کے لیے عسکری اور سفارتی منصوبہ تیار کر لیا ہے۔ یہ بات ترکی کے اخبار زمان نے حکومت کے باخبر ذرائع کے حوالے سے بتائی ہے۔ اخبار کے مطابق انقرہ حکومت لیبیا فوج بھیجے جانے کی اجازت سے متعلق مصری پارلیمان کے فیصلے کا قریب سے جائزہ لے رہی ہے۔ ذرائع کے مطابق ترکی لیبیا میں موجود اپنی فوج پر کسی بھی حملے کا جواب دینے کے لیے تیار ہے، خواہ یہ حملہ کسی بھی فریق کی جانب سے ہو۔ ذرائع نے انکشاف کیا ہے کہ اگر مصر نے اپنی فوج لیبیا بھیجی تو ترکی کے پاس لیبیا میں موجود اپنے فوجی اور عسکری ساز و سامان میں اضافے کا منصوبہ تیار ہے تاکہ مصری فوج کے سامنے کھڑا ہوا جا سکے۔ کچھ عرصہ قبل ترکی کے صدارتی ترجمان ابراہیم کالن یہ باور کرا چکے ہیں کہ ان کا ملک کشیدگی بڑھانے اور لیبیا میں مصر کا مقابلہ کرنے کا خواہش مند نہیں۔ تاہم ساتھ ہی انہوں نے طرابلس میں قائم عالمی سطح پر تسلیم شدہ قومی وفاقی حکومت کے لیے ترکی کی حمایت جاری رکھنے پر زور دیا۔ اس سیاق میں ماڈرن ڈپلومیسی ویب سائٹ نے اپنی ایک رپورٹ میں کہا ہے کہ مصر بڑی تیزی کے ساتھ لیبیا میں اپنی فوج تعینات کر سکتا ہے۔ اس سلسلے میں محمد نجیب فوجی اڈا استعمال کیا جا سکتا ہے۔ یہ مشرق وسطیٰ میں سب سے بڑا فوجی اڈا ہے۔ ترکی کے صدر رجب طیب اردگان نے بھی مصر کو خبردار کیا ہے کہ مصر لیبیا میں فوج کشی کا ارادہ ترک کر دے۔ ترک صدر نے واضح طور پر کہا کہ مصر کسی بھی طرح کی خوش فہمی میں نہ رہے۔ رجب طیب اردگان نے کہا کہ ترکی نے لیبیا کی صورتحال پہ نگاہ رکھی ہوئی ہے۔ انہوں نے کہا کہ کسی بھی ملک کو لیبیا کے اندر فوجی مداخلت کی اجازت نہیں دیں گے۔ خبر رساں ادارے کے مطابق ترکی کے صدر نے کہا کہ لیبیا میں امن قائم کرنے کے لیے ہر ممکن کوشش کریں گے۔ ان کا کہنا تھا کہ لیبیا میں باغی ملیشیا کے ذریعے حکومت کا تختہ الٹنے کے اقدام کو روکا ہے۔ مصر کی پارلیمنٹ نے ملک سے باہر فوج کو تعینات کرنے کی ایک دن قبل ہی منظوری دی ہے۔ عالمی خبر رساں ادارے کے مطابق اس فیصلے کے بعد لیبیا میں دونوں متحارب گروپس کی لڑائی میں مصر اور ترکی براہ راست ایک دوسرے کے مد مقابل آ سکتے ہیں۔ مصر کے صدر عبد الفتح السیسی نے لیبیا کے شہر سرت کو سرخ لکیر قرار دیتے ہوئے کہا ہے کہ اگر یہاں حملہ ہوا تو مصر کی فوج مغربی سرحد کی حفاظت کے لیے لیبیا میں داخل ہوگی۔ لیبیا کی فوج کے سرکاری ترجمان احمد المسماری نے باور کرایا ہے کہ سرت شہر کی دفاعی لائن مستحکم ہے۔ عرب خبر رساں ادارے کے ساتھ گفتگو میں المسماری نے ترکی کے صدر رجب طیب اردگان پر الزام عائد کیا کہ وہ مزید ہتھیار اور اجرتی جنگجوؤں کو لیبیا پہنچا کر اپنا تسلط قائم کرنے کی کوشش میں ہیں۔ ترجمان کے مطابق لیبیا کی فوج نے سرحد کی مغربی جانب کے علاوہ الجفرا اور ہلال آئل فیلڈ زون میں تعینات فورسز کو بھی اضافی کمک کے ساتھ سپورٹ فراہم کر دی ہے۔ المسماری نے تصدیق کی کہ شامی اجرتی جنگجوؤں کو طرابلس سے تابرغہ منتقل کیا جا رہا ہے۔ انہوں نے کہا کہ مصراتہ شہر ترکی کی فوج کے لیے ایک اہم انتظامی اڈا بن چکا ہے۔ المسماری نے زور دے کر کہا کہ لیبیا کی قومی فوج اب بھی لیبیائی قوتوں سے ایک ایسے سیاسی حل کا مطالبہ کرتی ہے جس پر تمام فریق متحد ہوں۔
قبل لیبیا کی فوج کے توپ خانوں نے اتوار کی شب وفاقی حکومت کی فورسز کے زیر انتظام 3 گاڑیوں کو نشانہ بنا کر تباہ کر دیا تھا۔ یہ گاڑیاں جاسوسی کے مقصد سے سرت شہر کے مغرب میں لیبیا کی فوج کے ٹھکانوں کی جانب بڑھنے کی کوشش کر رہی تھیں۔ دوسری جانب عسکری ذرائع کے مطابق لیبیا کی فوج کے لڑاکا طیاروں نے سرت شہر کے مغرب الوشقہ کے علاقے کے اطراف ترکی کے 3 فوجی ٹینکوں کو بمباری کر کے تباہ کر دیا۔ لیبیا کی فوج کے ایک سینئر عہدیدار خالد المحجوب نے ہفتے کی شام العربیہ سے گفتگو کرتے ہوئے بتایا تھا کہ الہلال آئل فیلڈز کے نزدیک لیبیا کے ساحلوں کے تحفظ کے لیے بحریہ کی فورسز کو تعینات کر دیا گیا ہے۔ المحجوب نے اس بات کی تردید کی کہ زمینی طور پر روسی فورسز کی معاونت حاصل کی جا رہی ہے۔ انہوں نے واضح کیا کہ لیبیا کی فوج نے بعض ہتھیاروں کی مرمت کے لیے روسی ماہرین سے مدد لی تھی۔